اگلے روز دعا اور نوشروان پھر دوبارہ ارادہ کرتے ہیں گھر آنے کے لیے. جب یہ بات جو ہے دعا کی گھر والوں کو پتہ لگتی ہے تو دعا کے گھر والے سیدھا فضا کے گھر چلے جاتے ہیں فضا اور سرفراز کو منانے کے لیے کہ ہمارا بہت ہی خاص مہمان آنے جا رہا ہے تم لوگ ہمارے ساتھ گھر چلو. جس پر سرفراز جو ہے پہلے مانے گا نہیں لیکن صرف دعا کے گھر والوں کی بے حد اسرار کی وجہ سے آخر کار مان جائے گا. جیسے ہی گھر کے پاس پہنچے گا تو بڑی بڑی گاڑیاں دیکھ کر حیران رہ جائے گا کہ یار یہ کون سا شخص ہے جو ان کا اتنا امیر رشتہ دار ہے اور انہوں نے مجھ سے چھپایا ہے اس رشتہ دار کے بارے میں. اور اس فضا سے اور اس کے گھر والوں سے بولے گا سرفراز کہ میں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں اس بندے سے ملنے کے لیے. سرفراز فضا پر بہتان لگائے گا, اسے کہے گا کہ تمہاری جیسی گھٹیا عورتیں ہوتی ہیں جو کہ غیر مردوں کے ساتھ خوش رہتی ہیں. اس پر فضا بولے گی کہ خضر میرے بھائیوں جیسا ہے آپ غلط سوچ رہے ہیں. اس پر سرفراز جو ہے فضا کو کافی زیادہ دھمکائے گا اور اسے کہے گا کہ آج کے بعد تمہیں میں نے خضر کے ساتھ دیکھا تو تمہیں میں جان سے مار دوں گا. اس کے بعد خضر گھر آئے گا جس پر سرفراز خضر سے کہے گا کہ یار اگر تم نے رشتے سے انکاری کر دی اور تم برات لے کے نہ تو ہم کیا کریں گے. جس پر خضر جو ہے سرفراز کو کافی زیادہ منانے کی کوشش کرے گا, کہے گا کہ آپ غلط سوچ رہے ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جس پر سرفراز بولے گا کہ مجھے تمہاری چلاکیوں کے بارے میں پتہ ہے, میں جانتا ہوں کہ تم میری بہن کو ڈنر کے بہانے ہوٹل کی رونق بنانا چاہتے ہو. یہ سننے کے بعد خضر بہت زیادہ غصے میں آ جائے گا اور کہے گا کہ میں کب سے آپ کی باتیں برداشت کر رہا ہوں لیکن آج تو حد ہی ہوگی, اپنی بہن کے بارے میں بھی آپ یہ گھٹیا باتیں سوچتے ہیں. جس کے بعد فضا اور سرفراز کی بہن بھی وہاں پر آ جائیں گی اور کافی زیادہ ہنگامہ ہوگا. اس کے بعد سرفراز جو ہے وہ دیکھیے مار کر خضر کو گھر سے نکال دے. اس کے بعد آپ لوگوں کو دکھایا جائے گا کہ بابا سائیں کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے, جس پر نوشرما بابا سائیں سے بولے گا کہ بابا سائیں ابھی تو آپ نے بہت زیادہ جینا ہے, یہ گھر اور یہ بزنس سب کچھ آپ نے ہی تو سنبھالنا ہے. اس کے بعد دعا بھی بابا سائیں سے کہے گی کہ اللہ میاں آپ کا سایہ ہمارے سر کے اوپر ہمیشہ قائم رکھے, بابا سائیں آپ کو کچھ نہیں ہوگا, آپ لمبی عمر جئیں گے. یہ باتیں جو ہیں وہ کاشمالا بھی سن رہی ہوتی ہے اور دعا کے یہ بات کہنے سے کاشمالا بہت زیادہ غصے میں آ جاتی ہے کہ کیونکہ یہ بات کہنے کے بعد بابا سائیں اور اماں سائیں جو ہیں وہ دعا کو اپنے پاس بٹھا لیتے ہیں اور اسے پیار بھی کرتے ہیں اور کاشمالا کافی زیادہ غصے میں آ جائے گی اور اپنے کمرے میں چلی جائے. اور آہستہ آہستہ سارے کرتوت سرفراز کے کھل کے سب کے سامنے آ جائے.